बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 2 अगस्त बरोज़ सोमवार हम बात करेंगे 2 अहम केसेस के हवाले से। नवाज़ शरीफ का सरकारी इमारतों और इदारों से नाम हटाने की जो दरख्वास्त थी लाहौर हाई कोर्ट में, उसमें अहम पेशरफ्त हुई, वो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। और पहले मैं आपके साथ शेयर करूँगा शहबाज शरीफ और हमज़ा शहबाज की दरख्वास्त ज़मानतों पर आज सेशन अदालत लाहौर में समाअत हुई है। ये बड़ी अहम समाअत थी। कैसे वो शहबाज शरीफ और हमज़ा शहबाज हैं, उनकी आज दरख्वास्त ज़मानत खारिज होने लगी थी और उसके बाद वो कैसे भागते भागते अदालत पहुँचे और मामला हुआ क्या। आज क्योंकि जो जज थे इस केस के वो मौजूद नहीं थे। मैंने आपको बताया था अगस्त की छुट्टियां हैं और अगस्त की छुट्टियों में जो रेगुलर काम है वो नहीं होता, सिर्फ बेलों पर समाअत होती है और अबूरी ज़मानतें जो इंटरम बेल हैं उन पर भी सिर्फ तारीख़ दी जाती है। इसके अलावा जो उनको डिसाइड नहीं किया जाता, सिर्फ पोस्ट अरेस्ट बेल जो हैं उनको सुना जाता है या उनको डिसाइड किया जाता है। दूसरी तरफ जब हमज़ा शहबाज और शहबाज शरीफ ने, क्योंकि 8 बजे सुबह 8 बजे कोर्ट टाइम है और 8 बजे अबूरी ज़मानत के मुलज़म को हर हाल में अदालत में पेश होना होता है। ड्यूटी जज थे जज हामिद हुसैन साहब की अदालत में आज इन्होंने पेश होना था। ये पेश ना हुए और डायरेक्टर जो थे FIA के वो पेश हो गए। वो पहले उन्होंने जाके अपनी हाज़िरी लगवाई और अदालत से कहा कि FIA की नुमाइंदगी और जो प्रोसिक्यूशन है FIA वो अदालत में मौजूद है। जब मुलज़मान का पूछा गया तो मुलज़मान अभी तक नहीं आए थे। साथ ही जो उनके वकला थे शहबाज शरीफ के और शहबाज शरीफ के हमज़ा शहबाज के, उन्होंने अदालत से कहा कि वो रास्ते में हैं और आ रहे हैं। तो अदालत ने कहा ये कौन सा टाइम है आने का, 8 बजे सुबह मुलज़मान ने आना होता है। अच्छा, कानून ये है और जो प्रैक्टिस अदालतों में हम ये देखते हैं कि 8 बजे सुबह पेश होना होता है मुलज़मान को, और अगर 8 बजे पेश ना हों और लेट हो जाएं तो फिर उस पर उनकी जो ज़मानतें हैं वो खारिज भी हो जाती हैं। बाज़ औक़ात ये भी होता है बतौर एक प्रोफेशनल जो एक एथिक्स हैं या एक ऑनेस्टी है उसका ये तकाज़ा है कि मैं ये बात आपके सामने करूं कि बाज़ औक़ात ये भी होता है कि जजेस को जब आप रिक्वेस्ट कर दें कि जो मुलज़मान हैं वो रास्ते में हैं और आ रहे हैं तो जजेस ऑनर करते हैं और केस को इंतज़ार में रख लेते हैं। लेकिन मेजॉरिटी में आपको बताई कि दरख्वास्तें खारिज हो जाती हैं। यहाँ पर क्या होता है कि जो ऑनरेबल जज हैं हामिद हुसैन साहब, उनकी अदालत में जो वकला हैं नवाज़ शरीफ के, क्योंकि वो तो मौजूद थे, वकला ने कहा जनाब हम आ गए हैं और मुलज़मान भी रास्ते में हैं, वो आ जाते हैं। जो FIA के अफसरान थे जो अदालत में मौजूद थे, जो लॉ ऑफिसर थे, उन्होंने अदालत से कहा जनाब आप इनकी ज़मानत अदम पैरवी खारिज करें। मुलज़मान ने 8 बजे पहुंचना था, अब 9 बज चुके हैं, मुलज़मान पेश नहीं हुए और क्योंकि वो पेश नहीं हुए और उनकी तरफ से कोई दरख्वास्त भी नहीं आई, इस वजह से मुलज़मान की जो हाज़िरी है उसके ना होने की वजह से अदम पैरवी खारिज की जाए। अब आप बेहतर जानते हैं शहबाज शरीफ और हमज़ा शहबाज जैसे जो मुलज़मान हूँ, एक अपोजिशन लीडर है नेशनल असम्बली का और एक अपोजिशन लीडर है पंजाब असम्बली का। अदालत ने कहा कि थोड़ा सा उनको टाइम दे देते हैं और अदालत ने आधे घंटे का टाइम दिया और बरहमी का इजहार किया अदालत ने और सख्त अल्फाज में वकला से कहा, नून लीगी वकला से, कि आप मुलज़मान को बुलाएं और आधे घंटे में नहीं आएंगे तो मैं दरख्वास्त ज़मानत खारिज कर दूंगा। अमजद परवेज़ साहब मौजूद थे, उन्होंने कॉल की और कॉल करके शहबाज शरीफ से ये कहा कि जो है वो काइंडली जल्दी आ जाएं। जो अबूरी ज़मानत है और अबूरी ये कोई ट्रायल तो है नहीं कि आपका जब जी चाहे 9 बजे 10 बजे आ जाएं, ये बेल है और इंटरम बेल है और इंटरम बेल में सुबह 8 बजे के बाद जो हाज़िरी है वो नहीं कंसिडर होती। इस वजह से आप लोग आ जाएं। थोड़ी देर में 20 से 25 मिनट गुजरे, शहबाज शरीफ पहुँच गए, हमज़ा शहबाज अभी ना पहुँचे। हामिद हुसैन साहब ने जैसे ही शहबाज शरीफ पहुँचे, जज साहब अदालत में मौजूद थे, अपने बाकी केसेस को देख रहे थे। शहबाज शरीफ रोस्टम पर आ गए और उनके साथ उनके वकला भी मौजूद थे। तो अदालत ने कहा जी आप कुछ कहना चाहते हैं। उन्होंने कहा जनाब हम माज़रत करते हैं, हम लेट हो गए हैं, तो हमने जाना था, आज कौमी असम्बली का इजलास है उसमें और इस वजह से हम लेट हो गए, तैयार हो रहे थे और ये आज मुझे इस्लामाबाद होना चाहिए था लेकिन मैं यहाँ अदालत के रूबरू खड़ा हूँ अदालत के एहतराम में। तो अदालत ने कहा आप दरख्वास्त दे देते। दरख्वास्त किसकी दे देते कि आप लेट आए हैं, तो जब भी मुलज़मान लेट हों या पेश ना हो सकें तो फिर वो हाज़िरी माफ़ी की दरख्वास्त दे देते हैं। तो अदालत ने कहा कि आप दरख्वास्त दे देते लेकिन आपने बग़ैर दरख्वास्त दिए इतने लेट आप आए हैं। जिस पर उन्होंने कहा कि जनाब मैंने असम्बली के इजलास में जाना था और वो असम्बली का इजलास काफ़ी दिनों के लिए चलना था तो मैंने उसके लिए तैयारी करनी थी। लेकिन आप मेरा ये भी तो देखें कि मैं अदालतों का कितना एहतराम करता हूँ कि मैं
عدالت میں اجلاس کو چھوڑ کر، ہاں اجلاس میں یہ جو جاتے ہیں بڑی قانون سازی ہو رہی ہے اور ہر دوسرے دن عوام پاکستان کو نیا قانون ملتا ہے، امینڈمنٹس آ رہی ہیں، ریفارمز آ رہی ہیں۔ یہ ہمارے اپوزیشن لیڈر سوائے یہ ٹی اے ڈی اے کے یا تنخواہوں کے یہ کوئی کام نہیں کرتے، لیکن کیونکہ اپوزیشن لیڈر ہیں، ایک عہدہ ہے، وہ نہ میرے کہنے سے ختم ہو سکتا ہے، نہ جج کے کہنے سے، نہ آپ کے کہنے سے۔ کیونکہ وہ اپوزیشن لیڈر ہیں تو اپوزیشن لیڈر کے پاس یہ ایک سالڈ ریزن ہے کہ اسمبلی کا اجلاس ہو اور اپوزیشن لیڈر عدالتوں میں کھڑے ہوں۔ اچھا، یہ ایسے عدالتوں سے ٹریٹ کرتے ہیں یا عدالتوں کو ایسے یہ عدالتوں کے سامنے پیش ہوتے ہیں جیسے یہ عدالتوں پر جو بڑا احسان کر رہے ہیں، اور ان کا دل یہ ہوتا ہے کہ عدالتیں چل کر آئیں، ججز چل کر ہمارے گھروں میں آئیں اور وہاں ہماری حاضری وغیرہ لگوا لیا کریں، جو فارمیلٹی ہوتی ہے وہ لگ جائے، اور اس کے بعد ہمیں کم از کم نہ آنا پڑے۔ ہم تو قانون ساز ادارے کے اپوزیشن لیڈر ہیں، جو پارلیمنٹ ہے، جو سپریم ادارہ ہے کانسٹیٹیوشن کے مطابق، اس ادارے کے ہم اپوزیشن لیڈر ہیں، اور پھر بھی ہم عدالتوں میں آ جاتے ہیں۔ تو جج صاحب ہمارا کتنا احسان ہے آپ پر۔ خیر، جج صاحب نے کہا چلیں حمزہ شہباز آتے ہیں تو پھر اس کے ساتھ ہی آپ کی بات سنتے ہیں۔ تو شہباز شریف نے بیٹھنے کی اجازت طلب کی عدالت میں، عدالت نے کہا بیٹھ جائیں۔ اس کے تھوڑی دیر بعد حمزہ شہباز آ جاتے ہیں۔ امجد پرویز صاحب عدالت کو یہ بتاتے ہیں کہ حمزہ شہباز بھی آج انہوں نے بھی ان کا بھی سیشن جا رہا ہے، وہ اپوزیشن لیڈر ہیں پنجاب اسمبلی کے، انہوں نے بھی اسمبلی میں جانا ہے پنجاب اسمبلی کے اجلاس میں۔ عدالت نے ایف آئی اے کے جو لا آفیسر تھے اور جو ڈائریکٹر تھے ان سے سوال کیا کہ ہاں جی تفتیش کی کیا صورتحال ہے۔ انہوں نے تفتیش کے حوالے سے جو رپورٹ تھی وہ عدالت میں سبمٹ کروائی کہ اب تک کی جو تفتیش ہے اس کی یہ رپورٹ ہے، اور اس میں یہ کہا گیا کہ ملزمان جو ہیں اس تفتیش کے مطابق ملزمان کو طلب کیا گیا، 2 دفعہ ملزمان پیش ہوئے، جو سوال ان سے پوچھا گیا یہ وہ سوالوں کا جواب دینے کو تیار نہیں ہے، اور اس کے علاوہ جو تفتیش پر انہوں نے سوالات اٹھائے تو اس پر ہم نے شوکاز جاری کیا تھا اور انہوں نے جھوٹے الزام لگائے تھے، اور تیسری چیز یہ ہے کہ جو ان کو سوال نامے بھیجے گئے تھے ان کا بھی انہوں نے سیٹسفیکٹری جواب جمع نہیں کروایا۔ صرف ان کی کوآپریشن نہ ہونے کی وجہ سے تفتیش ابھی مکمل نہیں ہوئی، اور اس وجہ سے جو بھی رپورٹ تھی وہ ہم نے عدالت میں جمع کروا دی ہے۔ امجد پرویز صاحب نے پہلے تو شو کاز جو ایف آئی اے کی طرف سے جاری کیا گیا تھا اس کا جواب عدالت میں جمع کروایا، اور عدالت سے کہا کہ یہ ہمارا جواب ہے، اور اس میں ہم نے پوری کہانی لکھی ہے کہ کیسے کیسے یہ ہمیں ہراساں کرتے رہے، کیسے کیسے یہ ہمیں پریشان کرتے رہے، ہمارا مذاق اڑاتے رہے، ہمارا طنز کرتے رہے، ساری چیزیں اس کے اندر لکھی ہوئی ہیں، اور جو جو سوال ان کی طرف سے پوچھے گئے ہیں ان کا جواب بھی اس کے اندر موجود ہے۔ عدالت نے کہا ٹھیک ہے آپ تفتیش مکمل کریں، ایف آئی اے سے کہا کہ آپ تفتیش مکمل کریں، اور عدالت نے جو تاریخ ہے کیونکہ میکسیمم 2 ہفتوں کی تاریخ ہوتی ہے بری ضمانت میں، تو اس پر جو امجد پرویز صاحب ہیں انہوں نے عدالت سے کہا کہ اس میں برائے مہربانی جو 13 تک اجلاس ہے تو 13 کے بعد کی کوئی تاریخ مقرر کی جائے، تو عدالت نے پھر 16 اگست کی تاریخ مقرر کی۔ 16 اگست کو ایف آئی اے سے یہ کہا کہ وہ اپنا جواب جمع کروائیں، اپنی رپورٹ مکمل کریں، تفتیش کی رپورٹ، اور پھر اس دن بحث ہوگی، اور عدالت نے کہا کہ ہم اس معاملے کو فائنلی ڈیسائیڈ کریں گے۔ پھر شہباز شریف اور حمزہ شہباز چلے گئے، پولیس اور کارکنان میں دھکم پیل بھی ہوئی، اور عطا تارڑ جس کا بھی نام تبدیل نہیں ہوا، ابھی تک ان کو عطا تارڑ ہی کہتے ہیں، وہ بھی پھر وہاں پر پریس کانفرنس کر کے انہوں نے الزامات کی بھرمار کی جو ریاست ہے یا حکومت پاکستان ہے اس پر۔ دوسری طرف بڑا ایک اہم معاملہ تھا لیکن اس پر رجسٹرار ہائی کورٹ نے اور وہ ایک ویلڈ ریزن ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کو یاد ہوگا جب کووڈ کی وجہ سے صرف ارجنٹ کیسز سنے جا رہے تھے تو جو توہین عدالت تھی شہباز شریف کی وہ بھی نہیں لگی تھی، کیونکہ اس وقت صرف جو ارجنٹ اہم نوعیت کے کیسز ہیں جیسے کوئی بیل ہو گئی یا کوئی ایسی پٹیشن ہے، ایسی ریٹ پٹیشن ہے جس میں آرڈر جاری کرنا بڑا ضروری ہے، اور اگر آرڈر جاری نہیں ہوگا تو دوسری طرف سے جو اتھارٹی ہے وہ کوئی فیصلہ کر دے گی، یہ ان کو ہم کہتے ہیں ارجنٹ جو کیسز ہیں، یہ اہم نوعیت کے، صرف چھٹیوں میں وہی کیس لگتے ہیں۔ اور اب چند ججز بیٹھے ہیں اور چند ججز ہی ان معاملات کو دیکھ رہے ہیں۔ نواز شریف کا نام جو ان کا جو نام ختم کروانے کی درخواست تھی، ہاسپٹلز ہیں، اسکولز ہیں، مختلف فلاحی ادارے ہیں، ان پر جو شہباز شریف کا نام ہے وہ ختم کروانے کی جو درخواست ہے اس پر جو رجسٹرار ہیں لاہور ہائی کورٹ کے، انہوں نے کہا کہ یہ اہم نوعیت کا معاملہ نہیں ہے، اس وجہ سے یہ چھٹیوں میں نہیں لگ سکتا، چھٹیوں کے بعد اس معاملے کو دیکھیں گے، اور انہوں نے یہ اعتراض لگا کے واپس کر دیا ہے
اور یہ کہا ہے کہ ابھی ہم آپ کا کیس دائر نہیں کر سکتے، آپ کا کیس چھٹیوں کے بعد دائر ہوگا۔ اور اس کی وجہ کیا دی ہے؟ چھٹیاں دی ہیں، اور اس میں 3 سے 4 آنریبل ججز ہیں جو پہلے ڈیوٹی کر رہے ہیں۔ تو صرف جو بیل پٹیشنز ہیں، چاہے وہ عبوری ضمانتیں ہوں یا وہ پوسٹ ریسٹ بیلیں ہوں یا بہت ارجنٹ نوعیت کے جو کیسز ہیں، یہ ریگولر کیس ہے، اس وجہ سے اب اس کے اوپر سماعت ہوگی سپٹمبر کے مہینہ میں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ جو درخواست گزار ہیں وہ کیا اس کو ایز اے آبجیکشن کیس لگوا کے عدالت جاتے ہیں، یا وہ انتظار کرتے ہیں چھٹیاں ختم ہونے کا اور سپٹمبر کے پہلے ہفتے میں اس کو فکس کرواتے ہیں۔ اس پر جو بھی مزید ڈیولپمنٹ ہوگی، جو بھی ڈیٹیلز ہوں گی، ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔